बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम वालिदैन को इस चीज़ की आगाही देंगे कि खुली हुई मेडिसिन आपने इस्तेमाल करने से पहले किन चीज़ों का ख्याल रखना है और मेडिसिन कितने अरसे के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि बच्चों में बहुत सारी मेडिसिन जो अमूमी तौर पे इस्तेमाल होती हैं और बाज़ का वो सिरप की सूरत में या क्रीम की सूरत में तो मौजूद होती हैं, तो वो मेडिसिन जब बच जाती हैं तो वालिदैन अक्सर औक़ात उसको स्टोरेज कर देते हैं। या तो वो मेडिसिन फ्रिज के अंदर रख देते हैं या किचन की कबर्ड में रख देते हैं या किसी और जगह पे कमरे में रख देते हैं, या इसी तरह जो वो रूम में पड़ी रहती है और कुछ अरसे के बाद उस मेडिसिन को अगर कोई मसला हो तो दोबारा उसी तरह का तो वालिदैन खुद या किसी डॉक्टर के मशवरे के साथ में वो शुरू कर देते हैं। आइए हम देखते हैं कि कौन सी गलतियां जो अक्सर औक़ात हम करते हैं खुली मेडिसिन देने से पहले, उनका हम तज़किरा करें। यूं तो मेडिसिन की जो मैन्युफैक्चरिंग इंस्ट्रक्शंस होती हैं, हदायत होती हैं, वो बाज़ का अंदर एक लीफलेट भी होता है और एक पेपर जिसको हम कहते हैं वो मौजूद होता है सिरप के अंदर, या उसके बाहर भी ये हदायत लिखी होती हैं कि इस मेडिसिन को आपने कितने टेम्परेचर पे स्टोर करना है और रोशनी से बचा के रखना या सूरज की तपश या गर्मी से बचा के रखना है। इन तमाम जो मालूमात होती हैं इनका तज़किरा अक्सर औक़ात होता है। फिर ये भी लिखा होता है कि सिरप को बनाने से पहले आपने इसमें लिक्विड कितना डालना है, या अगर लिक्विड फॉर्म में तो आपने इसको कितने रूम टेम्परेचर पे आपने इसको स्टोर करना है। लेकिन बाज़ का हम ऐसी गलतियां कर जाते हैं जो बच्चे के लिए भी बाज़ औक़ात इन मेडिसिन देने से मुद्र साबित हो सकती है, उनका हम आज तज़किरा करेंगे कि ताकि वो गलतियां ना हो। मेरा नाम डॉक्टर आबिद अली रांझा है, मैं सीनियर चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूँ और अली हॉस्पिटल डस्का में बच्चों की बीमारियों का इलाज काफ़ी अरसे से कर रहा हूँ। नाज़रीन याद रखें कि अक्सर औक़ात जब सिरप बच जाते हैं तो जैसे मैं पहले कह चुका हूँ, उनको हम जो है वो रख देते हैं, लेकिन चंद एक ऐसी गलतियां जो हम करते हैं, बाज़ का तो उसको ज़्यादा गर्मी में रख देते हैं, या बाज़ का तो उसका जो टेम्परेचर जिस पे हमें रखना चाहिए, जो ऑलरेडी हमें इंस्ट्रक्शन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से मिली होती है, उस पर हम अमल नहीं करते, तो उससे मेडिसिन का कलर या उसके अंदर जो स्मेल है या उसकी एक कंसिस्टेंसी जो यानी सिरप की जो सूरत होती है लिक्विड फॉर्म में, वो ख़राब होकर दानेदार सिरप हो जाता है, या उसमें से स्मेल आना शुरू हो जाती है या कलर चेंज हो जाता है। इन तमाम सूरतों में अगर खुली मेडिसिन जो है आपका सिरप पड़ा हो और उसके ऊपर उसकी एक्सपायरी डेट भी जो है वो अभी ना हो, तो आपने कतर बच्चे को नहीं खानी। अब चंद एक अद्वियात का हम जिक्र करते हैं जो अक्सर औक़ात हम बच्चों में कॉमन इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले तो बच्चों में जो एंटीबायोटिक्स के हम सिरप इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे सिरप जो एंटीबायोटिक्स होते हैं वो ड्राई फॉर्म में यानी पाउडर फॉर्म में होते हैं। वो अमूमी तौर पे जब आपने उसको रिकॉन्स्टिट्यूट करना है, बनाना होता है, लिक्विड फॉर्म में बनते हैं, तो उसके ऊपर एक मकदार लिखी होती है कितना इसमें आपने पानी डालना है, और उसके बाद अमूमी तौर पे वो 7 दिन के बाद सिरप पे या तो वो खत्म हो जाते हैं अगर बचे तो उनको आप डिस्कार्ड कर दें। और इसी तरह से बुखार उतारने वाली मेडिसिन जो कि पैरासीटामोल जैसे कालपोल है, पेनाडोल है, टेम्पोल है और बहुत सारे मार्केट में पैरासीटामोल के सिरप है या ब्रूफन है, ये हम अक्सर औक़ात बच्चों को बुखार जो है जब होता है तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं, जिनको एंटीपायरेटिक्स हैं। इनका भी वही तमाम आपने हदायत करनी है कि आपने खोलने के बाद ढक्कन को अच्छी तरह से टाइट करके बंद करना है और प्रॉपर टेम्परेचर पे रखना है जो उसकी इंस्ट्रक्शन ऊपर लिखी होती है। लेकिन इनका हम इस्तेमाल अमूमी तौर पे खोलने के बाद तमाम हदायत पे अमल करके अगर 2 से 3 माह तक हम उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद अगर उसकी डेट हो तो बेशक एक्सपायरी डेट ना भी तो सिरप को डिस्कार्ड करना चाहिए। इस तरह बहुत सारे कफ सिरप है जैसे ऐसी फाइल है, इसी तरह से जो है वो ब्रिटनल सिरप है, वेटोनिल सिरप है, या बहुत सारे आईवीडीज है, कोफर ड्रॉप्स है, कोफर सिरप्स है, रिक्सिया है, प्रॉस्पेर, इस तरह के बहुत सारे मार्केट में कफ सिरप जो बच्चों में अमूमी तौर पे डॉक्टर लेके देते हैं, हम इस्तेमाल करते हैं। इनको भी वही तमाम हदायत जो बुनियादी सिरप की मैंने बताई है, लेकिन इनको भी अगर 2 से 3 माह का अरसा गुजर चुका हो तो आप इनको डिस्कार्ड कर देना है, आपने नया सिरप का बनाना है।
اس طرح بہت سارے وائٹامن کے جو ڈراپس ہیں یا سیرپ جو ہے وہ استعمال ہوتے ہیں، جیسے وائٹامن D3 ہے، مائکول ڈراپس ہے، وائٹامن A کے ہیں، C کے ہیں، کمی نیچر میں بھی آتے ہیں، اسی طرح ملٹی وائٹامن ڈراپس بھی آتے ہیں، سیرپ بھی آتے ہیں۔ ان کو بھی ہم نے 3 ماہ سے کوشش کریں کہ اس کے اندر اگر وہ ختم ہو جائے تو اچھی بات ہے، یا 3 سے زیادہ عرصہ گزر جائے، 3 سے 6 ماہ کا کچھ سیرپس کا ہوتا ہے، لیکن بہتر ہے کہ 3 ماہ کے اندر ہم استعمال کریں۔ اسی طرح بچوں میں کچھ سیرپ جو خون کی کمی کے لیے استعمال کرتے ہیں، ان کو آئرن پریپریشن کہتے ہیں، جیسے فیروسافٹ ہے، مالٹو فار ہے یا دیگر میڈیسن ہے، ان کو بھی 3 ماہ سے اگر زیادہ عرصہ گزر چکا ہو تو ان کو آپ نے ڈسکارڈ کر کے نیا سیرپ شروع کر دیں۔ اسی طرح سے بچوں کے منہ کے اندر چھالے آ جاتے ہیں سفید، تو نیلسٹیٹ ڈراپس ہم استعمال کرتے ہیں۔ کھولنے کے بعد آپ کو 1 مہینے کے اندر اس کو استعمال کرنا ہے، اس سے عرصہ اوپر گزر تو آپ اس کو ضائع کر دیں۔ اسی طرح سے جو ہے وہ کچھ جیلز ہوتی ہیں میکنازول میں، جیسے ڈیکٹرونول جیل ہے، یہ منہ کے اندر لگائی جاتی ہے جب تھرش ہو، تو اس کو بھی 2 ماہ تک، یا سوبو جیل ہے تو 2 ماہ تک ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ اس طرح نارمل سلائن لیزر ڈراپس ہیں جو بچوں کے ناک مادر میں جو استعمال کرتے ہیں، اس کو بھی 1 ماہ کے عرصے کے بعد آپ نے استعمال نہیں کرنا، 1 ماہ کے بعد آپ نے اس کو ڈسکارڈ کر دینا ہے۔ ایئر ڈراپس اور جو آئی ڈراپس ہے، یہ عمومی طور پہ 1 مہینے کے اندر آپ نے استعمال کرنے ہیں، اگر ایکسپائری ڈیٹ بھی رہتی ہو پھر بھی آپ نے اس کو استعمال نہیں کرنا۔ اس طرح سے زنک سیرپ جو بچوں میں ہم ڈائریا کے لیے دیتے ہیں، تو اس کو بھی آپ نے 3 ماہ سے زیادہ عرصے کے لیے رکھنے کے بعد استعمال نہیں کرنا۔ اس طرح بچوں میں کچھ جو ہے وہ اینٹی کولیکس ڈراپس ہوتے ہیں، جیسے ڈائی گیس ڈراپس ہے، پولوویٹ ڈراپس ہے یا دیگر ڈراپس ہے، اس طرح کے ہم کولیکیز ڈراپس ہے اور اینٹی کولیکم ڈراپس یا سمیتھیکول بھی یوز کرتے ہیں۔ یہ بھی آپ نے جو عمومی طور پہ 2 سے 3 ماہ کا عرصہ گزر چکا ہو تو آپ نے اس کے بعد استعمال نہیں کرنا۔ پھر آ جاتا ہے کچھ جو لوکل کریمز ہیں، جیسے اینٹی بائیوٹک کی کریم ہے ٹاپیکل، وہ یا اینٹی فنگل کریم ہے، یا یہ جو مکس فارم میں آتی ہیں اسٹیرائڈ کے ساتھ، اس کو بھی آپ نے اگر کھلی ہو تو 3 ماہ سے زیادہ عرصہ گزر تو استعمال نہیں کرنا۔ اس طرح اینٹی اسکیبیز لوشنز ہوتے ہیں یا اینٹی اسکیبیز جو ہے وہ ٹیوبز ہیں، اس کو بھی 2 سے 3 ماہ کا عرصہ گزر چکا ہو تو اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ اس کو استعمال نہیں کرنا۔ نیبولائزیشن سولوشن جو ہے وہ عمومی طور پہ نارمل سلائن جو ہے وہ آپ کوشش کریں 2 سے 3 دن کے اندر اس کا جو ہے وہ کھلا ہو تو آپ اس کا استعمال کریں، اس سے زیادہ عرصہ کے لیے نہ رکھیں۔ اس طرح اگر یہ سالبیوٹامول کے ڈراپس ہوتے ہیں جس کو ویٹونی ڈراپس کہتے ہیں، یا اس کو آپ 1 مہینے کے بعد جو ہے وہ آپ استعمال نہ کریں، نئے لیں۔ اس طرح جو پیور فارم میں آٹم جس کا پیٹروکیم برومائڈ ہوتا ہے یا دیگر ہوتا ہے، اس کو آپ نے 1 دن سے زیادہ جو عرصہ گزر چکا ہوتا ہے استعمال کریں۔ اس طرح بیکلا میتھاسول جو کلینل ہوتا ہے یا کمبینیشن میں آتا ہے، وہ بھی 1 سے 2 دن کے اندر آپ کھولنے کے بعد جو پیور ہوتا ہے اس کو استعمال کریں، اس کے بعد نہ کریں۔ اسی طرح سے کچھ سیرپ جو بچوں کی پیٹ کی درد کے لیے جس میں ہائیوسین ہوتی ہے، وہ بھی آپ 1 مہینے کے اندر استعمال کریں۔ یا اسی طرح سے میٹاڈازول میں جو فلیجل ہے یا ایٹازوکسالائڈ جو ہے زائٹوفا میں ایٹازوکسا سیرپ، یہ بھی آپ کوشش کریں 1 یا 2 مہینے کے اندر استعمال کر لیں۔ اس کے علاوہ دیگر اور بہت ساری جو پرو بائیوٹکس ہوتے ہیں جن میں جیسے یعنی پروٹیکٹس ہے، یہ کوشش کریں کہ 1 مہینے کے اندر آپ استعمال کریں، اس سے اوپر اثر نہیں چاہیے۔ اسی طرح سے اگر یہ لیکوڈ فارم میں پرو بائیوٹکس کھل جائے تو آپ کو اس کے جلدی جو استعمال کر لینا چاہیے۔ اس طرح جو اور بہت ساری میڈیسنز ہیں ان کی باقاعدہ ہدایات تھی، لیکن میں بہت ساری ادویات کا ذکر کر چکا جو عمومی طور پہ ہم اپنے گھروں میں رکھتے ہیں اور اس پر 7 رات گزرنے کے بعد جو بھی ہم استعمال کرتے ہیں۔ لیکن آخر میں یہی کہوں گا کہ ہر سیرپ کو استعمال کرنے سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اگر اس کا کلر اور اس کی جو چینج ہو چکا ہو، اس کی جو نارمل جو ہے وہ جو اسمیل ہوتی ہے وہ چینج ہو جائے، یا وہ سیرپ جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ پھٹا ہوا نظر آئے، جس میں دانے دانے لیتا ہو اور پانی ہو، تو اس کی جو رنگت بھی بدل جائے، شکل بھی بدل جائے، تو ان کو قطر استعمال نہ کریں، بے شک جو عرصہ میں نے بتایا اس سے کم عرصہ بھی کیوں جاؤ۔ امید ہے کہ بہت ساری معلومات جو ہے آپ کو مل چکی ہوگی۔ یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ والدین بغیر کسی کے مشورے کے غیر ضروری ادویات استعمال کرتے ہیں، بات کا یہ خود ہی میڈیسن جو ہے بچے کے لیے مضر بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، بھائی کو تو بھی یاد بھی رکھنا ہے، اور آپ نے اپنے رشتہ داروں میں، دوستوں میں ان معلومات کو شیئر بھی کرنا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔